बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पाकिस्तान अहमदियों की नस्ल कुशी का उभरता ख़तरा, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। पाकिस्तान में कायम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अल मारूफ TLP ने ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान में जब तक आखिरी अहमदी को ठिकाने नहीं लगा देते वो अपनी अहमदिया मुखालिफ कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। इस ऐलान के बाद हैरानी इस बात की हो रही है कि पाकिस्तान के आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी करने वाले इस इंतहा पसंद और ज़ालिमाना ऐलान के बावजूद इस तंजीम की रजिस्ट्रेशन जो एक सियासी पार्टी के तौर पर मौजूद है, इस पर किसी किस्म का असर नहीं हुआ। और इसकी बुनियादी वजह मौजूदा चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने फैज़ाबाद धरना केस की तहकीक के दौरान बतला दी थी कि ये तंजीम पाकिस्तान की नंबर 1 खुफिया एजेंसी की लैब पालिक तंजीम है, जिसको मुल्क में जमहूरी क़ुव्वतों पर दबाव डालने के लिए कायम किया गया है और इसकी नशो नुमा और पालने पोसने की ज़िम्मेदारी भी इसी खुफिया एजेंसी ने ले रखी है। इसलिए इस तंजीम पर हाथ डालते हुए हर किसी के पर भी जलते हैं। TLP ने अब पाकिस्तान में अहमदियों की नस्ल कुशी के लिए ईद उल अज़हा की मुनासबत से मुक़्तदर हलकों के मंजूर नज़र वज़ीर दाखिला और पंजाब की वज़ीर आला की अशीरबाद से पुलिस की मदद लेकर जो कार्रवाइयाँ शुरू की हैं, इन कार्रवाइयों के खौफनाक नताइज जो पाकिस्तान को भुगतने पड़ेंगे, इनको बयान करना ज़रूरी है ताकि ये जो इक़्तिदार और ताकत के नशा में मासूम और बेगुनाह अहमदियों की ज़िंदगियों से खेल रहे हैं, कल कलां को ये न कह सकें कि इनको इन ज़ालिमाना हरकतों के अवाक़िब से किसी ने आगाह नहीं किया था। पाकिस्तानी नज़ाद अमेरिकन मुसन्निफ़ा आयशा जलाल अहमदियों पर होने वाले मज़ालिम को अपनी किताब सेल्फ एंड सोवरेनिटी में साल 1923 से लेकर अब तक के हालात को इंतहाई मौजू अंदाज में बयान करके पाकिस्तान के अमरीकी आगाहों को आगाह कर चुकी हैं। BBC ने अपने हालिया सैरबीन प्रोग्राम में भी TLP की तरफ से ईद कुर्बान और इसके बाद अहमदियों पर होने वाले मज़ालिम से पाकिस्तान के UK के आकाओं को भी मतले कर दिया है। पाकिस्तान में फ्राइडे टाइम्स ने पाकिस्तान में TLP की तरफ से ईद कुर्बान और इसके बाद होने वाले मज़ालिम को बहुत ही दयानत और इंसाफ के साथ बयान करके पाकिस्तान और दुनिया भर के अंग्रेज़ी दान तबके को भी मतले कर दिया है। पिछले चंद दिनों में दुनिया भर में अहमदियों पर ईद कुर्बान के हवाला से और फिर बाद में TLP के ज़रिए अहमदियों पर की जाने वाली ज़्यादतियों का अब दुनिया भर में चर्चा हो रहा है। महज़ब दुनिया की कुछ रवायात होती हैं। पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के अहमदियों की नस्ल कुशी के लिए ये जो TLP को इस्तेमाल करके आइन में मौजूद पाकिस्तान के अहमदी शहरियों के हकूक़ की पामाली कर रहे हैं और जनवरी 2022 में ताहिर नक्काश केस में सुप्रीम कोर्ट के अहमदियों के हकूक़ के बारे में वाज़ेह फ़ैसला की मौजूदगी के बावजूद पाकिस्तान के असल ताकतवर हल्के ये जो अहमदियों की नस्ल कुशी का खेल खेलना चाह रहे हैं और इसके लिए TLP को इस्तेमाल कर रहे हैं, वो ये याद रखें कि इसके रद्द अमल के तौर पर फौरी तौर पे पाकिस्तान का जो G+ स्टेटस है यूरोप के पास, उस स्टेटस को ख़त्म भी किया जा सकता है। यूरोप की तरफ से ऐसी आवाज़ें उभरनी शुरू हो गई हैं। इसी तरह IMF की जो मदद पाकिस्तान को मिल रही है, IMF की तरफ से भी ये इंसानी हकूक़ की जो वाज़ेह खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, वो भी इंडिकेशन दे रहे हैं कि वो पाकिस्तान की मदद से हाथ उठा सकते हैं। इसी तरह अमेरिका और चीन की जो माली इमदाद है और अहमदियों के साथ जो जुल्म व सितम रवा रखा जा रहा है और उनकी नस्ल कुशी जो है TLP के ज़रिए करवाई जा रही है,
تو کہیں یہ نہ ہو کہ پھر پاکستان کو امریکہ اور چین کی مالی مدد سے بھی ہاتھ دھونے نہ پڑ جائیں۔ احمدیوں کی تو اس وقت اتنی بڑی تعداد پاکستان میں موجود نہیں ہے، لیکن پاکستان کے مقتدر حلقوں کو یہ ٹھنڈے دل سے، ٹھنڈے دماغ سے سوچنا پڑے گا کہ احمدیوں کو تو جو وہ نقصان پہنچا رہے ہیں ان کی تو اتنی بڑی تعداد اس وقت نہیں ہے، لیکن ان 25 کروڑ عوام کا سوچ لیں جو اس ملک میں بستے ہیں۔ اور اگر یہ ظلم و ستم جاری رہتا ہے اور احمدیوں کی نسل کشی ہوتی ہے، اور جیسے یہ ابھی بتایا ہے کہ دنیا بھر میں جو طاقتور ممالک ہیں یا جو میٹر کرتے ہیں اس وقت پاکستان کی معاشیات کو، اگر انہوں نے اپنے ہاتھ اٹھا لیے تو پھر پاکستان میں جو افراتفری پھیلے گی، اور پھر وہاں جو یہ رہنے والے 25 کروڑ عوام ہیں یہ جب ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو جائیں گے، اور پھر جب کسی کو بھی جائے پناہ نہ مل سکے گی تو پھر یہ مقتدر حلقے کیا کریں گے؟ پھر وہ یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ان کو ان کے ان ظلم و ستم کے اقدامات کے بارے میں جو عواقب پیش آ سکتے تھے ان کے بارے میں ان کو کسی نے مطلع نہیں کیا۔ تو ان کو بڑے واضح الفاظ میں یہ مطلع کیا جا رہا ہے کہ اگر وہ اپنی ان حرکتوں سے باز نہیں آتے اور ٹی ایل پی کو لگام نہیں دیتے تو پھر بہت ممکن ہے کہ یہ ساری چیزیں جو پاکستانی عوام کو بھگتنی پڑیں۔ پروگرام کے آخر میں مجیب شامی صاحب کو سلوٹ ہے کہ انہوں نے بڑے ہی دبنگ انداز میں احمدیوں کے بارے میں کچھ آواز تو اٹھانے کی ضرورت محسوس کی۔ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت بھی کرے اور ان کو مزید جرأت بھی عطا کرے۔ تو ملاحظہ کیجئے جناب مجیب شامی صاحب کی یہ دبنگ گفتگو۔ ایک اقلیت تو ایسی ہے کہ ہم اس کا نام ہی نہیں لے سکتے، جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں، ہم انہیں قادیانی کہتے ہیں۔ ان کی زندگی اجیرن کی ہوئی ہے، آپ کو قربانی نہیں کرنے دیں گے، آپ کو نماز نہیں پڑھنے دیں گے، آپ کے بکرے جو ہیں ہم اٹھا کے لے جائیں گے، آپ نے 50,000 کا بکرا خریدا ہے ہم 25,000 کا واپس لے لیں گے، کیا تماشا ہے؟ اور آپ کو عبادت گاہیں نہیں بنانے دیں گے۔ او بھائی آپ بیٹھے ہیں، یہ ہمارے حافظ نعیم الرحمان صاحب اور مولانا مفتی مولانا حضرت مفتی فضل الرحمان صاحب اور منیب الرحمان صاحب اور تقی عثمانی صاحب یہ بیٹھے ہیں، کو خدا خوفی کریں، وہ ایک ان کی بھی حدود و قیود طے کر دیں، اس طرح نہ کریں یہ پاکستان کو ہندوستان بنا دیں، ہندوتو والے یہاں دندراتے پھریں اور آپ چین سے بیٹھے رہیں۔ ہر شخص جو پاکستان کا شہری ہے، کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، کسی نسل سے تعلق رکھتا ہو، کسی علاقے کا رہنے والا ہو، اس کی جان، اس کی مال، اس کی آبرو کی حفاظت حکومت پاکستان کی، ریاست پاکستان کی اولین ذمہ داری ہے۔ اور یہ جو قادیانی حضرات ہیں ان سے بھی بیٹھیں، ان کی باتیں سنیں، ان کو آپ نے دستوری طور پر ایک قرار دیا ہے اقلیت، اور غیر مسلم ان کو سنیں، ان کی بات، ان کے اپنے حقوق ہیں، ان کا احترام کریں، شہری حقوق جو ہیں۔ تو اس لیے اب وقت آ گیا ہے ہم یہ خوف کی چادر جو ہے نا اس کو اتار پھینکیں، اور جو بات حقیقت ہے اس کو بیان کریں، اور اس سے ڈرے نہ ہجوم سے ڈریں، نہ بے لگام مذہبی رہنماؤں سے ڈریں، بلکہ قانون جو ہے اس میں طاقت ہونی چاہیے ان کو ڈرا سکے اور ان کو زندگی کے آداب سکھا سکے۔ کہا تو ہمیشہ یہ جاتا ہے شامی صاحب، لیکن پھر مطلب کرنا پڑے گا نا، بار بار سے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کام ہے آواز بلند کرنا۔ اور راغب نعیمی صاحب آپ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ہیں، اور طاہر اشرفی صاحب اور دوسرے علماء جو ہیں بڑے بڑے جید علماء، بڑی بڑی پارٹیوں کے رہنما دن رات دندناتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، جلسے کرتے ہیں، کوئی حکومت کو للکارتا ہے، کوئی اپوزیشن کو للکارتا ہے۔ او بھائی یہ نفرت کے جو تاجر ہیں ان کی سرکوبی کرو، لوگوں کو مکالمے کے ذریعے سے، بات چیت کے ذریعے سے، استدلال کے ذریعے سے لوگوں کو اپنا ہم خیال بناؤ، اپنے مخالفوں کے ساتھ مکالمہ کرو، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تبلیغ کا حق ادا کیا اس طرح ادا کرو، اور اس طرح نہ کرو
یہ ظلم لوگوں کو زندہ جلا کر نہیں، ایسا نہیں، ایسا زندہ جلا کر یا ان کی زندگی اجیرن بنا کر، ان کی عبادت گاہوں کو ڈھک کر، ان کے قبرستانوں پہ حملہ کر کے، ان کے جو دینی شعار ہیں ان کا مذاق اڑا کے ایسا نہ کریں. اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی پاکستان میں.